السلام عليكم. حسب، کیا حال ہے؟ بہت اچھے ہیں، حالات ہیں، اللہ کا شکر ہے، بہت بڑھیا ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد عارف ہے. کہاں سے تشریف لائے؟ رامپور سے لائے ہم. جی، رامپور سے. رامپور سے. کون سے ایجنٹ نے آپ کا ویزا لگایا؟ ویزا ویزا آپ کا کون سے ایجنٹ نے ویزا لگایا؟ ایجنٹ آصف بھائی نے لگایا تھا. آصف بھائی نے. کارما ٹریول سے نام سے. ٹھیک. رہا ٹول کی سروس آپ کو کیسے لگی؟ سر ہمیں تو سروس بہت اچھی لگی. کھانے کا کوئی کوئی نہیں، کسی قسم کی کسی جگہ کوئی پریشانی ہمیں تو نہیں آئی. اسٹاف کی وجہ سے کوئی پریشانی نہیں؟ کسی قسم سے کسی جگہ پریشانی ہے. آپ کی زیارتیں ہو گئی ہیں؟ جی صاحب، زیارتیں ہو گئی ہیں. زیارتیں بھی ہماری ہو گئی ہیں، اللہ کا شکر. آج لانڈری والے کو کپڑے مسئلے کی بھی کپڑے فور کوئی مسئلہ مسئلہ لانڈری والے کے ساتھ فرسٹ کلاس کپڑے آ رہے ہیں. اور کوئی مسئلہ مسائل ہو تو پریشانی نہیں؟ کسی قسم کی کوئی پریشانی. بس حرم یہ لولو مبارک، آپ کی رہائش جو ہے لولو مبارک ہوٹل میں، نزدیک ہے یا دور ہے؟ ایک سڑک پار کرو جو حرم. ماشاء اللہ، بہت اچھے ہیں. جزاک اللہ. ایک چیز میں کہنا چاہتا ہوں. جی. وہ یہ ہے کہ بلڈنگ کے اندر ایک ڈاکٹر ضرور ہونا چاہیے. اچھا اچھا. جو مطلب فرسٹ ایڈ دے. ٹھیک ہے.